آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, علماء سے روبرو کے محفل میں ہم آپ کا پھر ایک مرتبہ پرتپاک استقبال کرتے ہوئے شیخ سے ملاقات آپ سے کرا رہے ہیں. شیخ, ہم آپ ہمارے ناظرین سے آپ ملاقات کروا رہے ہیں, اور یہ اشکال کے ساتھ, اس سوال کے ساتھ کہ کیا ذکر سارے کے سارے عبادات کے قائم مقام ہو سکتا ہے, یہ ہمارا سوال ہے. جزاکم اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. الحمدللہ رب العالمین, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, أما بعد. شیخنا, بعض گمراہ فرقوں نے اپنے جھوٹے مہدیت کے دعوے داروں کے اقوال کو لے کر شریعت سازی کی کوشش کی, اور ان لوگوں نے عبادت کی تمام تر قسموں کو چھوڑ کر ذکر کو ہی صرف ایک عبادت قرار دیا, اور کہنا یہ شروع کیا کہ ذکر ساری عبادتوں سے بندے کو بے نیاز کر دیتی ہے, یعنی اگر وہ اللہ کا ذکر کر لے صبح و شام اس کے لیے کافی ہے. اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ عبادتیں وہ تمام کی جائیں گی جس کی شریعت اسلامیہ نے ہمیں حکم دی ہے, اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کر کے بتایا ہے, کیونکہ انسانوں کی تخلیق کا بنیادی مقصد اللہ کی عبادت ہے. سورۃ الزاریات آیت نمبر 56 کے ہم تلاوت کرے, اللہ نے کہا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو عبادت کی کئی قسمیں ہیں, ذکر بھی عبادت کی ایک قسم ہے, نہ کہ مکمل عبادت کا بدل ہے. اللہ نے ذکر کرنے والوں کے لیے بڑے عظیم اجر کا قرآن مجید کے اندر وعدہ کیا ہے. اگر ہم سورۃ الاحزاب کی تلاوت کریں تو آیت نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ نے کہا الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد لہم مغفرۃ و اجرا عظیما, اللہ نے اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور بہت زیادہ ذکر کرنے والی عورتوں کے لیے بہت عظیم اجر اللہ نے تیار کر کے رکھا ہے. تو ذکر عبادت کی ایک قسم ہے, نہ کہ تمام عبادات کی بدل ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ نے صرف ذکر پر اکتفا نہ کیا, بالکل آپ رات و دن اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے, ہر حال میں کرتے تھے, لیکن اس کے علاوہ آپ نے نمازیں بھی پڑھی ہیں, آپ نے روزے بھی رکھے ہیں, آپ نے حج بھی کیا ہے, آپ نے عمرے بھی کیے ہیں, دیگر عبادتیں جتنی ہیں وہ ساری آپ نے انجام دی, اور العباد بھی ادا, جی بالکل, حقوق اللہ اور حقوق العباد بھی آپ نے ادا کیا, اور لوگوں کو اس کی رہنمائی کی اور اس پر عمل پیرا ہونے کی آپ نے تلقین بھی کی ہے. تو بحیثیت ایک مسلمان ہماری ذمہ داری ہے کہ عبادت کی ان تمام قسموں کو ہم اختیار کریں جسے شریعت نے عبادت قرار دیا ہے, خود سے شریعت سازی کی بالکل کوشش نہ کریں, کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کی شریعت سازی میں دخل ہے جو اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو خیر کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فیک شیخ, ماشاءاللہ بہت ہی واضح انداز سے بتا دیا شیخ نے کہ ذکر تمام کی تمام عبادت کا متبادل نہیں ہو سکتا ہے, عبادتوں میں ذکر بھی ایک اللہ کی عبادت ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو اپنے عقیدے کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے, آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.